अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टीवी के साथ मैं हूं ज़ैनब रॉय और मैं हूं मुअज़्ज़म अस्कर। हेडलाइंस आप जान चुके। बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। मॉस्को में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मुलाकात हुई है। पाकिस्तान और रूस के दरमियान बाहमी ताल्लुकात पर तबादला ख्याल हुआ। दोनों रहनुमाओं का इलाकाई और बैनुल-अक़वामी मसाइल पर भी तबादला ख्याल। पाक रूस तवानाई, इक़्तिसादी और तिजारती शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत हुई। अफ़ग़ानिस्तान की सूरत हाल और इस्लामोफोबिया पर भी तबादला ख्याल किया गया। मॉस्को में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मुलाकात। पाकिस्तान और रूस के दरमियान बाहमी ताल्लुकात पर तबादला ख्याल। दोनों रहनुमाओं का इलाकाई और बैनुल-अक़वामी मसाइल पर तबादला ख्याल हुआ। पाक रूस तवानाई, इक़्तिसादी और तिजारती शोबों में ताउन के फ़रोग़ पर बातचीत भी हुई। अफ़ग़ानिस्तान की सूरत हाल और इस्लामोफोबिया पर भी तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का रूस का दौरा तारीखी है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं कि तारीख के अहम वाक़यात को देख रहे हैं और गवाह बन गए हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि रूस के डिप्टी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात करेंगे। हमाद अजहर की सरबराही में मुआशी टीम रूसी हुकाम से मुलाकात करेगी। उनकी जानिब से मजीद कहा गया कि आलमी मार्केट में तेल की कीमतें बढ़ रही हैं। तरक्की पजीर ममालिक को बहरान का सामना करना पड़ सकता है। यूक्रेन वाक़या तरक्की पजीर ममालिक के लिए बड़ा वाक़या है। देखिए, पहले तो कमर्शियल मुआहदा और हमारा अभी इस मुलाकात के बाद जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टर हैं रूस के, वो इस होटल में अभी आ रहे हैं प्राइम मिनिस्टर साहब से मिलने। और हमारे साहब जो हैं और जो हमारी इकोनॉमिक टीम है, वो अपने एजेंडे के ऊपर जो है उनसे बात करेगी। ये कमर्शियल मुआहदा है, इसमें काफी पेचीदगी है कि डेवलपिंग वर्ल्ड के लिए बहुत बड़ा क्राइसिस। पहले ये हो रहा था। देखिए, पहले तो कोरोना का जो इतना बड़ा प्रॉब्लम पड़ा, हमें कोरोना से निपटना पड़ा। अब यहाँ पे आपको मालूम है कि अभी जो तेल है उसकी कीमत $103 अभी चली गई है। इसी तरह से जो अजनास है, इसकी कीमत की दुनिया में इस वक्त 7% तक जो है वो बढ़ गया है, 5 से 7%। और ये अगर हमने इसके ऊपर जो है वो ये क्राइसिस जल्दी हल ना हुआ तो इससे एक डेवलपिंग वर्ल्ड को बहुत बड़ा क्राइसिस होगा। 23 साल के बाद एक बायलैटरल विजिट जो है वो हुआ है और उसकी अहमियत तो ज़ाहिर है अपनी जगह। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी की वफ़द के हमरा रूसी वज़ीर ख़ारिजा से मुलाकात हुई है। दो तरफ़ा ताल्लुकात, बाहमी दिलचस्पी के शोबों में ताउन बढ़ाने, इलाकाई और आलमी उमूर पर बातचीत की गई। रूसी वज़ीर ख़ारिजा ने मॉस्को आमद पर वज़ीर ख़ारिजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी का शुक्रिया अदा किया। दोनों वज़राए ख़ारिजा ने पाक रूस दो तरफ़ा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लिया। पाकिस्तान रूस के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान और रूस के माबैन ताल्लुकात बतदरीज मुस्तहकम हुए हैं। पाकिस्तान इक़्तिसादी तरजीहात, इलाकाई रवाबत के फ़रोग़ के एजेंडे पर अमल पैरा है। पाकिस्तान और रूस के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद मुस्तहकम बनाने के अज़्म का आदा किया है। रूसी वज़ीर ख़ारिजा की अफ़ग़ानिस्तान पर OIC वज़राए ख़ारिजा कौंसिल के गैर मामूली इजलास पर मुबारकबाद। 22-23 मार्च को इस्लामाबाद में मुतवक्के OIC वज़राए ख़ारिजा कौंसिल के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार करते हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने पुरतपाक खैर मकदम और पुरखलूस मेज़बानी पर रूसी हम मनसब का शुक्रिया अदा किया। रूस का यूक्रेन पर हमला, दारुल हुकूमत कैफ समेत दीगर शहर धमाकों से गूंज उठे। रूसी फौज ने यूक्रेनी मिसाइल अड्डों को भी निशान का हदफ बनाया है। साहिली, शहरी और करामा तोरसिक भी फिजाई हमले किए गए हैं उन पर भी, और इसके साथ साथ ही हमलों के नतीजे में मुतअद्दिद मुकामात पर जोरदार धमाके की आवाज भी सुनी गई है। यूक्रेन में जंग के बायस मार्शल लॉ लगा दिया गया है। यूक्रेन का 5 रूसी तैयारे मार गिराने का दावा। रूस ने यूक्रेनी एयरबेस और एयर डिफेंस सिस्टम तबाह कर दिया है। खबर एजेंसी के मुताबिक हमले के बायस आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में इजाफा हो गया है। रूस यूक्रेन पर कब्जा नहीं करना चाहता। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की जानिब से ये कहा गया। उनकी जानिब से कहा गया कि कार्रवाई में होने वाले खून खराबे की जिम्मेदारी यूक्रेन पर आयद होगी। यूक्रेन के इलाके दोनबास में खुसूसी फौजी ऑपरेशन किया जाएगा। शहरियों को महफूज इलाकों में जाने की इजाज़त होगी। यूक्रेन में फौजी ऑपरेशन का मकसद यूक्रेन को डी मिलिटराइज करना है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन की जानिब से यह कहा गया है।
آگے بڑھیں گے اور ابھی کچھ بات کریں گے نور مقدم قتل کیس کی۔ ظاہر جعفر کو 3 دفعہ 302 کے تحت سزائے موت سنا دی گئی ہے، 5 لاکھ جرمانہ عائد کر دیا گیا ہے۔ ایک واقع جرم پر ظاہر جعفر کو 10 سال قید، 1 لاکھ جرمانے کا حکم تحریری فیصلہ جاری کر دیا گیا۔ تحریری فیصلے کے مطابق جبری زیادتی کے جرم پر 25 سال قید، 2 لاکھ جرمانے کی سزا کا حکم دیا گیا ہے۔ تحریری فیصلے کے مطابق ملزم افتخار کو 10 سال قید اور 1 لاکھ جرمانے کا حکم بھی کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ عدالت کا تحریری حکم ہے کہ ملزم محمد جان کو 10 سال قید، 1 لاکھ جرمانے کا حکم ہے۔ ٹرائل میں ظاہر جعفر کے وکیل نے اسے ذہنی مفلوج قرار دلوا کر سزا سے بچانے کی کوشش کی۔ فیصلے کے مطابق عدالتی حکم پر جیل اسپتال میں ظاہر جعفر کا میڈیکل ہوا تو وہ ذہنی تندرست قرار پائے۔ پروسیکیوشن ظاہر جعفر، افتخار اور جان محمد کے خلاف کیس ثابت کرنے میں کامیاب رہی۔ پروسیکیوشن دیگر ملزمان کے خلاف کیس ثابت نہ کر سکی، بری کیا جاتا ہے، ایسا کہنا تھا۔ عدالت کا فیصلہ کے مطابق پروسیکیوشن نے ثابت کر دیا ہے کہ ظاہر جعفر نے گھر کے کمرے میں تیز دھار چاقو سے نور مقدم کو قتل کیا تھا۔ ظاہر جعفر نے زبردستی نور مقدم کو اغوا کیا، اس کے ساتھ ساتھ ہی جنسی زیادتی کا نشانہ بھی بنایا۔ سائنسی اور فرانسک شواہد نے ثابت کیا کہ نور مقدم کا قتل ظاہر جعفر نے کیا ہے۔ تھراپی ورکس کے مالک کا ظاہر جعفر کے والدین کے ساتھ کوئی میسج آیا یا آڈیو پیغام نہیں پیش کیا گیا۔ ٹھوس شواہد کے بغیر نہیں کہا جا سکتا کہ طاہر ظہور قتل کا علم رکھتے ہیں۔ نور مقدم کی لاش ظاہر جعفر کے کمرے سے برآمد کی گئی تھی۔ فیصلے کے مطابق ملزمان کے وکلاء استغاثہ کے شواہد کو جھٹلانے میں ناکام رہے۔ شواہد نہیں کہ ذاکر اور عصمت آدمچی بیٹے کے قتل کے ارادے سے واقف تھے۔ استغاثہ نے ثابت کرنا تھا کہ والدین بیٹے کے ارادے سے واقف تھے۔ ظاہر جعفر کی والدین سے ہوئی گفتگو کا ٹرانسکرپٹ یا ٹیکسٹ میسج موجود نہیں۔ تفصیلی فیصلے میں کہا گیا کہ صرف رابطے دکھاتی CDR سزا کے لیے ناکافی ہے۔ ایڈیشنل سیشنز جج عطا ربانی نے 61 صفحات پر مشتمل تفصیلی فیصلہ جاری کیا۔ ہم انتظار میں ہیں اور انشاءاللہ ہمیں پوری امید ہے کہ ہمیں جسٹس ہوگی اور انصاف ملے گا، اور جو قاتل ہیں جو اور دوسرے لوگ جنہوں نے جرم کیا ہے ان کو سب کو جو ہے سزائیں ملیں گی۔ تو انشاءاللہ قانون کی بالادستی ہوگی، اور اللہ رب العزت سے ہماری دعا ہے کہ یہ آج اس کا جو ہے فیصلہ سنایا جائے گا 1:30 بجے، انشاءاللہ حق پہ اور انصاف پہ ہوگا۔ نور مقدم قتل کیس کے فیصلے سے مطمئن ہے۔ وکیل شاخ خاور کہتے ہیں کہ مرکزی مجرم ظاہر جعفر کو سزائے موت مل گئی ہے، دیگر مجرمان کو سزا ملنا بھی بہترین فیصلہ ہے۔ آج مقتولہ نور مقدم کی روح کو بھی سکون ملے گا۔ بری ہونے والے ملزمان کے بارے میں تحریری فیصلہ پڑھ کر فیصلہ کریں گے۔ وکیل شاہ خاور کی جانب سے یہ خصوصی گفتگو کی گئی ہے کیپٹل ٹی وی سے۔ ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ نور مقدم قتل کیس کے فیصلے سے مطمئن ہے۔ کافی حد تک مطمئن ہے، بلکہ اوور آل مطمئن ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو اس میں جو مرکزی ملزم ہے ذاکر جعفر، اس کو جو سخت سے سخت سزا ہے، سزائے موت، وہ آج اناؤنس ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے جو 2 شریک ملزمان تھے جنہوں نے اس پورے جرم میں اس کی معاملت کی، عیانت کی، ان کو بھی 10 سال سزا ہو گئی۔ اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس فیصلے کے بعد جو ہے وہ نور مقدم کی روح کو بھی اطمینان ہوگا، اور ان کے جو والدین ہیں، ان کے بہن بھائی عزیز و اقارب، اور جو پاکستانی اس کیس کو فالو کرتے رہے، ان سب کے لیے بڑے اطمینان کی بات ہے، اور ان کو یہ اطمینان ہوا ہے کہ اس کیس میں نور مقدم کو انصاف مل گیا ہے۔ چونکہ ابھی ہم نے یہ فیصلہ پڑھا نہیں ہے، اس کی ڈیٹیل میں نہیں گئے، تو وہ اگر ہم نے محسوس کیا اور مشاورت کے بعد نور مقدم کے والدین سے بھی اور پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ سے بھی، کہ اگر اس میں ضرورت محسوس ہوئی تو وہ پھر ہم یہ اپنا رائٹ آف اپیل ایکسرسائز کر سکتے ہیں۔ قائد حزب اختلاف شہباز شریف کا نور مقدم کیس کے فیصلے پر اظہار تشکر، کہا مظلوم بیٹی کو انصاف کی فراہمی پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں، عدلیہ کا فیصلہ معاشرے کے زخمی وجود پر مرہم ہے۔ شہباز شریف نے مزید کہا کہ نور مقدم کے والدین سے تعزیت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں صبر دے۔
ظاہر جعفر کے جرائم صرف عصمت دری اور قتل تک ہی محدود نہیں تھے. مریم نواز نے کہا ہے کہ ظاہر جعفر نے پیسہ اور اثر و رسوخ متاثر کے ساکھ پر حملے کے لیے استعمال کیا. شاید یہ واحد جرم ہے جہاں متاثرہ شخص ملزم بن جاتا ہے. مریم نواز نے اپنے ٹویٹ میں کہا کہ نور مقدم کی عصمت دری اور قتل سے انسانیت کے ضمیر پر لگے زخم شاید کبھی منجمد نہ ہو سکے. قائد حزب اختلاف شہباز شریف کا نور مقدم کیس کے فیصلے پر اظہار تشکر. کہا مظلوم بیٹی کو انصاف کی فراہمی پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں. عدلیہ کا فیصلہ معاشرے کے زخمی وجود پر مرہم ہے. نور مقدم کے والدین سے تعزیت کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں صبر دے. مریم نواز نے کہا کہ ظاہر جعفر کے جرائم صرف عصمت دری اور قتل تک محدود نہیں تھے. ظاہر جعفر نے پیسہ اور اثر و رسوخ متاثرہ شخص کی ساکھ پر حملے کے لیے استعمال کیا. شاید یہ واحد جرم ہے جہاں متاثرہ شخص ملزم بن جاتا ہے. نور مقدم کی عصمت دری اور قتل سے انسانیت کے ضمیر پر لگے زخم شاید کبھی مندمل نہ ہوں. مزید خبریں شامل کریں گے مگر ایک بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. اب خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں کہ سابق صدر آصف زرداری اور سراج الحق کی ملاقات کی اندرونی کہانی. منصورہ میں آپ کے پاس ووٹ لینے کے لیے آیا ہوں, آصف زرداری نے کہا ہے. ایسا کہنا ہے ذرائع کے مطابق جو ملکی حالات بن گئے ہیں اس میں حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. داخلہ و خارجہ کے محاذ پر حکومت مکمل پسپائی اختیار کر چکی ہے. آصف زرداری کی جانب سے یہ کہا گیا, ان کی جانب سے کہا گیا کہ مہنگائی کا طوفان ہے اور وزیراعظم روس کے دورے پر چلے گئے ہیں. جماعت اسلامی قومی منظرنامے میں اپنا کردار ادا کرے. آپ کا ایک ووٹ ہمارے لیے انتہائی اہمیت کا حامل ہے. آصف زرداری کی جانب سے یہ کہا گیا. ان کی جانب سے کہا گیا کہ عدم اعتماد پر تحفظات ہیں تو بتائیں, انہیں دور کرنے کے لیے تیار ہیں. الیکشن اصلاحات پر آپ کے موقف کی مکمل تائید کرتا ہوں. آصف زرداری کی جانب سے یہ کہا گیا. ان کی جانب سے کہا گیا کہ عدم اعتماد کے نتیجے میں نئی حکومت میں پہلے الیکشن اصلاحات کریں گے. ووٹ دیں, ماضی میں ایک ووٹ سے سینٹ کا الیکشن ہار چکے ہیں. آصف زرداری نے یہ کہا, جبکہ جواب میں سراج الحق نے کہا کہ الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر اعتراض ہے. ای وی ایم کے ذریعے انتخابات بہت بڑی دھاندلی ہوگی. تجاویز پر جماعت اسلامی کی مجلس شورا اور عاملہ سے بات کر کے جواب دیں گے. سراج الحق کی جانب سے یہ کہا گیا. ان کی جانب سے کہا گیا کہ بیرون ملک پاکستانیوں کے ووٹ بارے اپوزیشن کو اعتماد میں نہیں لیا گیا. واپس آئیں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ اب آپ کو بتائیں کہ رکن سندھ اسمبلی سلیم بلوچ نے فیوچر ہائیڈربرڈ لانڈھی پر دھاوا بول دیا ہے. ہائیڈربرڈ رنٹ پر میں توڑ پھوڑ کی گئی ہے. اس کے علاوہ اس میں نصب کیمروں کو بھی توڑ دیا گیا ہے. مشتعل افراد ہائیڈرنٹ کے دروازے پر دھرنا دے کر بیٹھ گئے. مظاہرین نے فیوچر ہائیڈرنٹ لانڈھی کا انفراسٹرکچر درہم برہم کر دیا. مشتعل افراد نے ہیوی مشینری کی مدد سے ہائیڈرنٹ کی تمام نلکے توڑ دیے. ہیوی مشینری سے پورے ہائیڈرنٹ کی پانی کی نکاسی کو شدید متاثر کر دیا گیا ہے. رکن سندھ اسمبلی سلیم بلوچ نے فیوچر ہائیڈرنٹ لانڈی پر دھاوا بول دیا ہے. ہائیڈرنٹ میں توڑ پھوڑ کی گئی. ہائیڈرنٹ میں نصب کیمراز کو توڑ دیا گیا ہے. سپریم کورٹ میں اسپیکر سندھ اسمبلی سراج درانی کی درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی. بظاہر سراج درانی کے خلاف نیب کا کیس بہت مضبوط ہے. چیف جسٹس کی جانب سے ریمارکس دیے گئے, جبکہ ان کی جانب سے کہا گیا کہ رکن اسمبلی بننے کے بعد سراج درانی کے اثاثوں میں تیزی سے اضافہ ہوا. گھر کو جیل قرار دینے کا مطلب ہے سراج درانی بہت بااثر ہیں. چیف جسٹس کی جانب سے یہ کہا گیا. ملک کا نظام ایسا ہے جو بااثر افراد کو مکمل سہولت دیتا ہے. سراج درانی کو ضمانت نہ دیں تو بھی وہ گھر میں ہی ہیں. چیف جسٹس نے کہا ہے کہ نیب کو سراج درانی کے جیل جانے سے کیا فائدہ ہوگا. نیب ٹرائل مکمل ہونے تک سراج درانی کے اثاثے منجمد کر سکتا ہے. سراج درانی کا نام ای سی ایل میں بھی شامل کیا جا سکتا ہے. امریکہ میں کرپشن ملزمان کو ٹریکر لگایا جاتا ہے تاکہ نقل و حرکت پر نظر رکھی جا سکے. سراج درانی مالدار گھرانے میں ہیں, اثاثے بنانا مسئلہ نہیں تھا. وکیل سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ نیب نے سراج درانی کی آمدن کا حساب 2007 سے لگایا ہے. سراج درانی نے ٹیکس گوشوار 2007 سے جمع کرانے شروع کیے. ٹیکس گوشوارے جمع نہ کرانے کا مطلب آمدن صفر
पर होना है। सिराज दुरानी और उनके अहल खाना 1985 से 900 एकड़ ज़रई ज़मीन के वारिस हैं। सिराज दुरानी ने 1985 से 2008 तक कितना पैसा कमाया? जस्टिस आयशा मलिक ने पूछा। हैरान कुन है कि 2008 तक पैसा कमाते रहे और यकदम खर्च करना शुरू हो गए। सिराज दुरानी पैसा जमा करते रहे तो ये भी इल्म होगा कि कितने जमा किए और कितने खर्च। शेरी रहमान कहती हैं कि बिलावल भुट्टो का साथ देने का वक्त आ गया है। पीपल्स पार्टी का लॉन्ग मार्च पुरअमन होगा। मुल्क में महंगाई के तमाम रिकॉर्ड टूट गए हैं। महंगाई करके ये अवाम के जख्मों पर नमक छिड़कते हैं। पेट्रोल महंगा करके वुज़रा कहते हैं कि गाड़ी ज्यादा ना चलाएं। पीपल्स पार्टी दौर में आलमी मंडी में तेल की कीमतें 2 गुना थीं। आलमी मंडी में तेल महंगा होने के बावजूद अवाम को रिलीफ दिया था। ये न रिश्ता दीवार है, ये वक्त जरूरत है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तारीखी एक लॉन्ग मार्च का इनेकाद करना है 27 को। लोग हमसे पूछ रहे हैं कि आप लोग क्या कर रहे हैं, आप न्याजी को हटाने के लिए क्या कर रहे हैं, पाकिस्तान को बचाने के लिए क्या कर रहे हैं। तो चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी का यह अहद है कि मैंने पाकिस्तान बचाना है, बीबी शहीद का वादा निभाना है। इस पूरी एंटरप्राइज में, इस पूरे मिशन में बहुत सारे हम एक काफिले में निकलेंगे, बहुत सारे पुल से गुजरेंगे, बहुत सारी मुश्किलात हमारे सामने होंगी। उन मुश्किलात को हम आपके लिए हल करेंगे और आपने हमारे लिए हल करनी है। हम सियासी लोग हैं, इस्लामाबाद से कराची तक जानते हैं क्या करना है और कब करना है। उसमें हमारे नेशनल असेंबली के मेंबरान मौजूद हैं और आप देख रहे हैं कि अब आगे जाने के आगे जो दिन आ रहे हैं उसमें सियासी सरगर्मियां भी बढ़ेंगी, मुलाकात भी। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी पर कारोबार का इख्तिताम हुआ है। 100 इंडेक्स 1302 पॉइंट्स कमी से 43,830 पॉइंट्स पर बंद हुआ। इंटरबैंक में $23 कमी से 176 रुपए 39 पैसे का हो गया है। आपको बताएं कि ओपन मार्केट में डॉलर $1.20 महंगा होकर 178 रुपए 30 पैसे का हो गया है। रूस यूक्रेन तनाज़े के बाद सोने की कीमतों में बड़ा इजाफा नजर आया है। फी तोला सोना 3,400 रुपए महंगा होकर 1,30,000 रुपए तक हो गया है। इसके साथ ही 10 ग्राम सोना 2,915 रुपए महंगा होकर 1,11,711 रुपए का हो गया है। आलमी मार्केट में सोना $77 इजाफे से $1,972 फी औंस पर पहुंच गया है। इसके साथ ही न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त के लिए इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी।